بہت سے معاملات ہیں جو پوشیدہ رہے ہیں جن پہ کوئی بہتر کام نہیں ہوا. ہمارے کہنے کا مقصد جب کمیٹی بنتی ہے, دیکھیں کمیٹی آپ اسٹینڈنگ کمیٹی میں جب بھیجتے ہیں تو انوائرمنٹ کی ایک کمیٹی ہے, اس کا مینڈیٹ ہے صرف انوائرمنٹل سائڈ کو دیکھنا. جب ہم نے یہ سوال کیا جس میں میں نے ریونیو کا بھی ذکر کیا, یعنی آمدن بلوچستان کو کتنی ہوئی, ہماری ماحولیات کو کیا نقصان ہوا, ہماری فشریز کے سیکٹر کو, تو جب میں کمیٹی کی بات کرتا ہوں تو اس کا مینڈیٹ یہ ہوگا کہ اس کے 3-4 پہلوؤں پر دیکھے گا. وہ جائے گا کہ اگر اس سے ہمیں اچھی آمدن ہو رہی ہے اور ہمارے اگر مطلب 17 سال میں 35 کروڑ روپے ملے ہیں, اور کیا ہو سکتا ہے 17 سال میں 35 ارب کی مچھلی کا نقصان ہو گیا ہمیں. تو دیکھیں کبھی کوئی جب لیڈرشپ کوئی بات کرتی ہے یا ہم جو اس میں ثنا بھائی صاحب اس طرح کرتے ہیں کہ منسٹر صاحب ہیں اس کا پہ جا رہی ہے, اس طرح اگر آپ چلائیں گے تو یہ ہائٹ پارک نہیں ہے, پھر یہ ہائٹ پارک نہیں ہے کہ ہر کوئی اٹھے اپنی مرضی سے جو بھی بولے. لندن میں گریٹ بریٹن میں ایک ہائٹ پارک ہے جنہیں والا ابھی ہنشن وہاں پہ جو بھی اٹھتا ہے ارریلیونٹ مطلب باتیں کرتا ہے, لیکن وہاں پہ کوئی منع نہیں ہے. اس ہاؤس میں کم از کم اس طرح نہیں ہونا چاہیے. آغا صاحب عبدالقادر صاحب اس طرح نہیں ہوتا ہے, ریلیونٹ ہوتے ہیں سارے چیزیں. سپیکر صاحب آپ خود میرے خیال ممبر کو تھوڑا جناب بالکل سر دیکھیں نہیں منسٹر صاحب آپ اس طرح نہیں کہیں, ریلیونٹ ہیں, کمی بیشیاں ہیں. جی میں نے اسپیکر صاحب میں نے کہا کہ میں آپ کے ساتھ ہوں, لیکن یہ کہ طریقہ کار جو بات کرنے کا وہ نہیں ہے. سوالات کے جی انتہائی تفصیل جوابات یا تو موجود ہے. جی آپ بیٹھے آغا جان آپ بیٹھے, ایک منٹ مجھے دیں. جی میں مجھے ایک منٹ دے دیں منسٹر صاحب, مجھے ایک منٹ دے دیں آغا صاحب. جی مجھے ایک منٹ دے دیں عبدالقادر صاحب. یہ جو معزز ایوان ہے نا, اس میں جو طریقہ کار ہے بات کرنے کا اس میں ہونا چاہیے, اور سوال کرنا اپوزیشن کا کام ہے, اور اس میں آپ پہ کوئی انگلی نہیں اٹھا رہے کہ آپ نے کوئی غلطی کی ہے. جو چیز پروسیس ہو رہے ہیں وہ غلط ہے, انوائرمنٹ ہمارا خراب ہو رہا ہے, اس کے بدلے میں ہمیں کچھ نہیں مل رہا ہے. تو معزز جو ہمارے رکن اسمبلی ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس میں بہتری کس طرح لائیں, وہ آپ کی مدد کے لیے کہہ رہے ہیں. اس میں کوئی آپ کا انشن نہیں ہے, کوئی اس طرح کی غلط بات نہیں ہے. اگر آپ جواب دیتے ہیں تو اس ایوان کی تقدس کو دیکھیں کہ پامال نہیں ہو جائے, نہ کسی ممبر کی دل آرازی ہو.